آئی جی پنجاب امجد جاوید سلیم نے چار افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے. ایڈیشنل ایس پی ٹیلی کمیونیکیشن شائستہ ندیم ڈی پی او بھکر تعینات. محمد نوید کو ڈی پی او ننکانہ صاحب لگا دیا گیا. صنعتکار اور تاجروں کا قومی معیشت کی مضبوطی میں کلیدی کردار ہے. انڈسٹری کی بہتری کے لیے حکومت تمام وسائل فراہم کرے گی. میاں اسلم اقبال کی چیمبر کے ایگزیکٹو باڈی کے اراکین سے ملاقات میں گفتگو. انجینئرز کے مسائل کے حل کے لیے وزیراعلی پنجاب نے خصوصی کمیٹی تشکیل دے دی. انجینئرز ایسوسی ایشن کے وفد کی صوبائی وزراء ڈاکٹر یاسمین راشد سردار محسن لغاری سے ملاقات. ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں حکومت انجینئرز کی مراعات میں اضافے پر سنجیدگی سے غور کرے گی. کس کس کی زمین پر قبضہ, شکایت درج کراؤ. سپریم کورٹ کے حکم پر پولیس کی جوہر ٹاؤن ایوب چوک میں کھلی کچہری. قبضہ مافیا کے خلاف شہریوں کی شکایات سنی گئیں. حبیب کھوکر اور امجد کھوکر نامی دو افراد کے خلاف شکایات موصول. پنجاب میں مافیا کے لیے کوئی جگہ نہیں. غریب عوام کا حق کسی کو نہیں مارنے دوں گا. مسائل حل کرنے کے لیے ہی وزیراعلیٰ بنا. وزیراعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ایوان وزیراعلیٰ میں شہریوں سے ملاقات میں گفتگو.